बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और बुलेटिन के आगाज में आपको तालीमी मैदान के हवाले से बताते चले। मौसम गर्मा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। पंजाब में स्कूल 1 जुलाई से 1 अगस्त तक बंद। विफाकी तालीमी इदारे 18 जुलाई से बंद होंगे। आपको बताएं कि मौसम गर्मा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। पंजाब में स्कूल 1 जुलाई से 1 अगस्त तक बंद। विफाकी तालीमी इदारे 18 जुलाई से बंद होंगे। आपको बताएं कि मौसम गर्मा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। पंजाब में स्कूल 1 जुलाई से 1 अगस्त तक बंद। विफाकी तालीमी इदारे 18 जुलाई से बंद होंगे। आपको बता रहे हैं कि पंजाब में स्कूल 1 जुलाई से 1 अगस्त तक बंद होंगे। विफाकी तालीमी इदारे 18 जुलाई से बंद होंगे। मौसम गर्मा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। पंजाब में स्कूल 1 जुलाई से 1 अगस्त तक बंद। विफाकी तालीमी इदारे 18 जुलाई से बंद होंगे। हुकूमत पंजाब की जानिब से मौसम गर्मा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन की जानिब से फैसले को मुस्तरद करते हुए वजारत तालीम से फैसले पर नजरसानी का मुतालबा किया है। प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन की जानिब से फैसले को तालीमी अमल के लिए शदीद नुकसानदेह करार दे दिया गया है। इसी पर बात करेंगे उवैस खान से, जो उवैस बताएगा। बिल्कुल, हुकूमत पंजाब की जानिब से गर्मियों की छुट्टियों के बायस एक बार फिर से तालीमी इदारे बंद करने का फैसला किया गया है और इस सूरत हाल के बायस जो है 1 जुलाई से 1 अगस्त तक तातीलात देने का फैसला किया गया, जिसके तहत सरकारी और निजी स्कूल बंद किए जाएंगे। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की जानिब से इस फैसले को मुस्तरद किया गया है। इस हवाले से चेयरमैन प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस ऑनर एसोसिएशन आसिफ अली शायद मौजूद हैं, से बात करेंगे। सर बताइएगा क्या कहेंगे, गर्मियों की तातीलात की गई हैं उस वक्त के अंदर जब अहम जरूरत थी तालीमी मेयार को बरकरार रखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सिटी 41। हुकूमत पंजाब और वजारत तालीम का गर्मी की छुट्टियों का इन दिनों में ये फैसला इंतहाई इरेशनल है। आप देख लें कि सुबह 7:30 बजे से लेके 11 बजे तक बच्चे स्कूलों में आ रहे थे और कोई टेम्परेचर इस हद तक नहीं बढ़ गया था कि यहाँ तो हमारे पाकिस्तान में तो 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर चला जाता है और उसके बावजूद तमाम लोग काम कर रहे होते हैं। तो सुबह अगर 10:30 या 11 बजे तक बच्चे घरों में पहुँच जाते हैं, मैं नहीं समझता था कि इसके लिए कोई ऐसा इशू था। लेकिन हुकूमत की ये जितनी फैसले हैं वो सारे इरेशनल हैं। वो स्टेक होल्डर्स को लिए बगैर ही करते हैं। उनके नज़दीक स्टेक होल्डर सिर्फ महकमा सेहत है। महकमा सेहत सिर्फ स्टेक होल्डर नहीं है, तलबा, तालिबात, असातिज़ा, तालीमी इदारे, कौम का मुस्तकबिल, ये सब स्टेक होल्डर्स हैं। तो इनको मद्देनज़र करना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि हमारे जो सेक्रेटरी साहबान हैं या हमारे जो मिनिस्टर साहबान, उनका तालीम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो आज अगर सपोज किसी एक चीज़ के मिनिस्टर हैं तो अगली हुकूमत में यही हमारे एजुकेशन के मिनिस्टर किसी और शायद ज़राअत के मिनिस्टर होंगे। इसी तरीके से सेक्रेटरी आज अगर ट्रांसपोर्ट के हैं तो कल हो सकता है वो कोल माइंस के हों। मेरे कहने के मकसद है कि जब तक तालीमी इदारों के सरबराहान को, असातिज़ा को, वालिदैन को, इन लोगों को इकट्ठा बिठा के फैसला नहीं करेंगे तो कोई फैसला भी बेहतर नहीं। तालीम गर्मी की छुट्टियां होना चाहिए। हमने इससे पहले भी कहा था कि गर्मी की छुट्टियां यकीनन इनको करना पड़ेंगी, लेकिन ये बड़ा अच्छा फैसला था कि हम अगर 7 से 10:30 बजे की बजाय हम लोग इसको सुबह 6:30 से 10 बजे तक कर लें। मैं ये समझता हूँ ये बहुत अच्छा अमल था और इस तरीके से बच्चों का जो तालीमी तातल हुआ है और उससे जो नुकसान हुआ है और जो हमारे आने वाले वक्त में बच्चों का मजीद तालीमी नुकसान होगा। बहुत शुक्रिया उवैस खान तफसीलात से आगाह करने के। फैसलाबाद के वैक्सीन सेंटर्स में कोरोना की नायाब वैक्सीन एस्ट्राजेनेका की बोगस एंट्रियां डाले जाने का इंकशाफ। 31 अफराद की डैशबोर्ड पर जाली एंट्रियां डाल दी गई। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर ने अमले की नाअहली करार देते हुए सीईओ हेल्थ को सख्त एक्शन लेने की सिफारिश कर दी है। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन 19 जून को खत्म हो गई थी, जिसकी रिपोर्ट महकमा सेहत ने हुकूमत पंजाब को भिजवा दी, मगर बाद अज़ान तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल तांदलियावाला में 22 जून को 14, जबकि 23 जून को 7 और 24 जून को 6 अफराद की बोगस एंट्रिया का इंदराज किया है। इसी तरह रिपोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जड़ावाला और जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद में भी 24 जून को 2 बोगस एंट्रियों का इंदराज हुआ है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर ने मुलाजमीन की नाअहली के खिलाफ सीईओ हेल्थ को सख्त एक्शन लेने की सिफारिश की है। सीईओ हेल्थ डॉक्टर मुश्ताक सिपरा का कहना है कि वैक्सीन खत्म होने के तीसरे और चौथे दिन बोगस एंट्रियां डाली गई। ऐसे में बोगस एंट्रियों पर नोटिस लिया है। मजीद कहा कि इंक्वायरी करवा रहे हैं कि किसकी गफलत है। महकमा सेहत फैसलाबाद ने कोरोना वायरस की रिपोर्ट जारी कर दी। 24 घंटों के दौरान 2 मरीज जाँ बहक हो गए। मजीद 6 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। जिला भर में तनासुब 1% रहा है। महकमा सेहत की 24 घंटे की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक मुतासरा अफराद की तादाद 21,600
99 तक पहुंच गई है। 60 मरीज अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं, जिन्हें इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। महकमा सेहत की जानिब से शहरियों से अपील की जा रही है कि कोरोना SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। फैसलाबादियों के लिए खुशखबरी। पहली बार फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए PIA की परवाजें शुरू कर दी गई हैं। हर बुध के सुबह स्कर्दू के लिए परवाज रवाना होगी। पहली फ्लाइट A320 7 जुलाई की स्कर्दू के लिए उड़ान भरेगी। आपको बताएं कि फैसलाबादियों के लिए खुशखबरी। पहली बार फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए PIA की परवाजें शुरू। हर बुध की सुबह स्कर्दू के लिए परवाज रवाना होगी। पहली फ्लाइट A320 7 जुलाई को स्कर्दू के लिए उड़ान भरेगी। अदाकारा मीरा की वालिदा शफकत ज़हरा बुखारी के खिलाफ बोगस चेक देने पर मुकदमा दर्ज। बोगस चेक का मुकदमा शहरी मियां शाहिद ने मदीना टाउन थाना फैसलाबाद में दर्ज कराया। मीरा की वालिदा से घरेलू ताल्लुकात थे, 1 करोड़ रुपए लिए वापस नहीं किए। FIR का मतन, बोगस चेक दिए जो कैश नहीं हुए, अब धमकियां दे रही हैं, ऐसा कहना है मियां शाहिद का। आपको बता रहे हैं कि अदाकारा मीरा की वालिदा शफकत ज़हरा बुखारी के खिलाफ बोगस चेक देने पर मुकदमा दर्ज। बोगस चेक का मुकदमा शहरी मियां शाहिद ने मदीना टाउन थाना फैसलाबाद में दर्ज कराया। मीरा की वालिदा से घरेलू ताल्लुकात थे, 1 करोड़ रुपए लिए वापस नहीं दिए। FIR का मतन, बोगस चेक दिए जो कैश नहीं हुए, अब धमकियां दे रही हैं, ऐसा कहना है मियां शाहिद का। फैसलाबाद पुलिस को नफरी की कमी का सामना। 80 लाख से ज्यादा आबाद के लिए पुलिस नफरी की तादाद 9000 से भी कम और सोने पर सुहागा। मौजूदा नफरी में दफातर में तैनात पुलिस एहलकार भी शामिल हैं। इसी पर बात करेंगे वकास बेग से। जी वकास, बताएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में जिले पुलिस को नफरी की शदीद कमी का सामना है। अगर बात की जाए फैसलाबाद में तैनात पुलिस एहलकारों की, अफसरान की, तो इनकी तादाद जो है 8000 से कुछ जायद है। 8500 के करीब इनकी तादाद है जो कि पूरे फैसलाबाद में तैनात हैं। और अगर फैसलाबाद की आबादी की बात की जाए तो 80 लाख के करीब आबादी है फैसलाबाद की। और इस तमाम तर आबादी में क्राइम को कंट्रोल करने के लिए, दीगर मसाइल के हवाले से मुकदमात का इंदराज करने के लिए जो पुलिस एहलकार मौजूद हैं उनकी तादाद जो है वो 8500 से जायद नहीं है। इस हवाले से हमारी पुलिस ज़राए से बात हुई है, जिनका ये कहना है कि तमाम तर पुलिस एहलकार जिनकी तादाद जो है 8500 से जायद नहीं है, ये तमाम पुलिस एहलकार जो हैं कतन जो है फील्ड ड्यूटी नहीं करते, बल्कि इनमें ही वही पुलिस एहलकार शामिल हैं जिन्हें मुख्तलिफ दफातर के अंदर अपनी ड्यूटियाँ सर अंजाम देना होती हैं। जबकि इसके साथ साथ इन्वेस्टिगेशन स्टाफ जो है वो भी इसी नफरी के अंदर शामिल है। इसके अलावा थानों के अंदर तैनात मुहर्रर जो हैं वो भी इसी नफरी का हिस्सा हैं। इस वजह से फैसलाबाद में क्राइम की सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। फैसलाबाद पुलिस अफसरान के हवाले से अगर बात की जाए तो SSP ऑपरेशन फैसलाबाद से इस हवाले से बात हुई तो उनका ये कहना था कि फैसलाबाद में एक्टिव फील्ड ड्यूटी करने वाले पुलिस एहलकारों की तादाद जो है वो मौजूदा नफरी से भी काफ़ी कम है। जबकि इस बारे में जो है मुतअद्दिद बार गुज़िश्ता CPO साहबान ने भी और मौजूदा अफसरान ने भी जो है हुकूमती अरकान से जो है बाकायदा लेटर जो है उनको लिखे हैं कि फैसलाबाद की पुलिस। बहुत शुक्रिया वकास, तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद समेत पंजाब पुलिस में क्लरिकल स्टाफ के शदीद कमी को पूरा करने का फैसला। ग्रेड 16 के असिस्टेंट की 121 और ग्रेड 15 के स्टेनोग्राफर की 305 खाली सीटों पर भर्ती का अमल शुरू करने के लिए सिफारिशात पंजाब पुलिस सर्विस कमीशन को अरसाल कर दी गई हैं। क्लरिकल स्टाफ की तरक्कियों के लिए 5 स्पेशल बैजेस तश्कील दिए गए हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे तैयब मकबूल से। जी तैयब, बताएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद समेत पंजाब भर में पुलिस के महकमा में क्लरिकल स्टाफ की शदीद कमी को पूरा करने के लिए प्रमोशन कोर्सेज करवाने की इस्तदाबी की गई है और फाइनेंस डिपार्टमेंट से इजाज़त हासिल करने के बाद क्लरिकल स्टाफ की बराह रास्त भर्तियों के लिए पंजाब पुलिस सर्विस कमीशन को भी इस्तदा कर दी गई है। AIG एडमिनिस्ट्रेशन एंड सिक्योरिटी तौसीफ हैदर की जानिब से MPDD डिपार्टमेंट को ये मरासला भिजवाया गया और सिफारिशात अरसाल की गई, जिसमें उनको ये बताया गया कि पंजाब पुलिस के 172 जूनियर क्लर्क, 210 सीनियर क्लर्क, जबकि 40 स्टेनोग्राफर ऐसे हैं जो तरक्की के म्यार पर पूरा उतरते हैं मगर प्रमोशन कोर्स ना हो सकने की वजह से उनको प्रमोशन नहीं दी जा सकी, जिसकी वजह से महकमा को क्लरिकल स्टाफ की कमी का सामना है। AIG की जानिब से यह इस्तदा की गई कि स्पेशल 5 बैजेस शुरू कर दिए जाएँ और इन तमाम क्लरिकल स्टाफ को एक ही बार कोर्स करवा दिया जाए ताकि इनको तरक्कियाँ देने के बाद
جو بھی سیٹیں ہمارے پاس خالی ہیں ان کو پور کر لیا جائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ AIG کی جانب سے پنجاب پولیس سروس کمیشن کو بھی استدعا کی گئی کہ قبل ازیں اسسٹنٹ جو گریڈ 16 کے ہیں ان کی براہ راست بھرتی کے لیے 48 سیٹوں کا اعلان کیا گیا تھا، جبکہ اس کے بعد 73 مزید سیٹوں کی منظوری بھی فنانس ڈپارٹمنٹ سے حاصل کر لی گئی ہے۔ کل 121 سیٹوں پر بھرتی کا عمل کیا جانا ہے، جس کو فوری طور پر شروع کر دیا جائے۔ اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ گریڈ 15 کے اسٹینوگرافر کی 305 سیٹوں کی منظوری حاصل کر لی گئی ہے، ان پر بھی بھرتی کا عمل جلد از جلد شروع کر دیا جائے۔ پولیس رائے کا کہنا تھا کہ AIG کی استدعا کے بعد فوری اگلے ماہ کے دوران کلریکل سٹاف کی براہ راست بھرتی کا عمل شروع کر دیا جائے گا، جس کے بعد فیصلہ آباد سمیت کل 121 سیٹوں پر بھرتی کا عمل کیا جانا ہے۔ بہت شکریہ طیب مقبول تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد کے تھانوں کی حالت ظاہر کیسی ہے؟ حوالات میں کوئی شہری بے گناہ مقید تو نہیں؟ SHO سمیت دیگر اہلکاروں کا سائلین کے ساتھ رویہ کیسے ہے؟ یہ سب جانچنے کے لیے RPO فیصل آباد رفت مختار راجہ کی مختلف تھانوں کی انسپیکشن کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے فرزانہ صدیق سے۔ جی فرزانہ بتائیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد شہر کے تھانوں کی حالت ظاہر کیسی ہے؟ یہاں پر آنے والے سائلین کے ساتھ پولیس آفیسرز کا رویہ کیسا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ جو تھانوں کے حوالات ہیں وہاں پر کوئی شہری بے گناہ قید تو نہیں؟ اس تمام تر حوالے سے دیکھنے کے لیے RPO فیصل آباد رفت مختار راجہ کا گزشتہ کئی دنوں سے فیصل آباد شہر کے مختلف تھانوں کا وزٹ جاری ہے، لیکن آج انہوں نے فیصل آباد کے سب سے بڑے تھانہ غلام محمد آباد کا دورہ کیا۔ یہاں پہ مکمل طور پر ریکارڈ کی جانچ پڑتال کی، خاص طور پر جو SHO اور دیگر اہلکار ہیں ان کی حاضریوں کا سلسلہ کار بھی چیک کیا۔ حوالات گئے، قیدیوں سے ملے اور حوالاتیوں سے یہ بھی پوچھا گیا کہ جو پولیس آفیسرز ہیں، اہلکار ہیں، ان کا رویہ کیسا ہے۔ اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں RPO فیصل آباد رفت مختار راجہ سے۔ سر کہیے گا، گزشتہ بہت سے دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے یہ دورے جاری ہیں، کیسا پا رہے ہیں فیصل آباد کے تھانوں کو؟ دیکھیں، اس میں بنیادی چیز یہ AIG صاحب کا انیشیٹو ہے، اور اس میں ہم نے پورے جو ریجن میں ہر RPO جو ہے ہر ایک تھانے میں جائے گا، اس کا دیکھے گا اس کا سچویشن کیا ہے، اس کی اوورآل جیسے اس بلڈنگ کی کنڈیشن ہے، آپ ایک صرف یہ تھانہ ہے لیکن اس کی کنڈیشن ہے یہ 1980s کا بنا ہوا ہے، اس میں کیا چیز ہو سکتی ہے، کیا ہم امپرومنٹس کر سکتے ہیں۔ پھر ساتھ ساتھ تھانوں کا ریکارڈ جو ہے اس کو حوالے سے بھی چیک کرنا ہوتا ہے، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا انیشیٹو ہے، اور اس میں ہر ایک تھانے میں ہر ایک روز ہم نے ایک تھانہ لازمی جانا ہے، اور اس میں اب تھانے میں جو مختلف اس کی کمی ہے، جو بھی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں وہ ہمارے ریکارڈ پائل اپ ہو رہا ہے، اور تاکہ اس کو 2021 اور 22 کو آئی صاحب نے تھانوں کا سال قرار دیا ہے۔ اس سال میں تھانوں کی جتنی بھی جو کمیاں ہوں گی یا جو تھانے نہیں بنے ان کے لیے ان کا کنسٹرکشن، ان کی ریپیئر اس کے حوالے سے کیا جائے گا تاکہ لوگوں کو آسانی ہو، کیونکہ جتنی اچھا انوائرمنٹ ہوگا جو ورکنگ ہے وہ بھی بہتر ہوگی، اور جو لوگ آئیں گے ان کا بھی پولیس کے بارے میں امیج بہتر ہوگا۔ تو اس حوالے سے یہ ہم سارے تھانوں کو دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ پورے رینج کے ہم تھانوں کو دیکھیں گے، اور ان کی حالت ظاہر جب ہمارے سامنے آ جائے گی تو اس کے حوالے سے ہم کریں گے۔ اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ جو فیصل آباد پولیس فورس ہے اس کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے تمام آفیسرز کے لیے اور اہلکاروں کے لیے؟ اس میں سیدھی سی بات ہے کہ عوام کی خدمت کے لیے، اور خدمت کا جو جذبہ ہے انسانی مخلوق کا، جو عوام ہے ان کی خدمت کا جو بھی کریں گے اس کا اجر نہ صرف دنیا میں پائیں گے، آخرت میں بھی پائیں گے، اور میرا خیال ہے کہ یہی سب سے بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ اگر لوگ ان کی تعریف کریں، اور یہ کہ لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو دیکھ رہے ہیں، جو ظالم ہیں ان کو کر رہے ہیں، اور لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کے لیے سب سے بڑا یہی چیلنج ہے سر۔ بالکل سرپرائز وزٹ تو ہے ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے تمام پولیس آفیسرز اور اہلکاروں کو بھی یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اپنے فرائض انتہائی دیانتداری سے سر انجام دیں۔ اگر کہیں پر کوئی بھی خامی یا سرپرائز وزٹ جاری ہے۔ بہت شکریہ آپ کا فرزانہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ میں پاکستان کے مشہور گلوکار اللہ دیتا لونے والا 64 سال کی عمر میں انتقال کر کے مشہور گلوکار اللہ دیتا لونے والا دل کے مریض میں مبتلا تھے۔ لونے والا نے 2000 سے زائد پنجابی سرائکی کے گیت گائے۔ ہمارے نمائندہ بابر منیر اس وقت ان کی رہائش گاہ پر بیٹے ظہیر لونے والا کے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی بابر، آگاہ کیجیے گا، نماز جنازہ کب ہے؟ چنیوٹ سے تعلق رکھنے والے معروف جو پنجابی اور خاص طور پر جو سرائکی گانوں میں جنہوں نے اپنا لوہا منوایا، اللہ دیتا لونے والا گزشتہ روز جو ہے وہ انتقال کر گئے تھے۔ اچانک ان کا ہارٹ جو ہے وہ فیل ہوا، جس کے سبب انہیں جو ہے وہ ہاسپٹل لے جایا گیا جہاں پر وہ جاں بر نہ ہو سکے، اور کل ان کی نماز جنازہ جو ہے وہ ادا کی جائے گی، اور ان کے بیٹے ندیم عباس لونے والا جنہوں نے اپنی کم عمری میں اپنی شہرت کا لوہا جو ہے وہ منوایا، وہ اپنی پرفارمنس کے سلسلہ میں جو ہے وہ چونکہ امریکہ
تو جو ہے وہ کل وہ کسی ٹائم جو ہے وہ چنیوٹ پہنچیں گے، جس وجہ سے کل عصر کے بعد پھر ان کا نماز جنازہ کا ٹائم جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ ہم اس وقت ان کی رہائش گاہ پر موجود ہیں، جہاں پر ان کے جو لواحقین ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو شہریوں کی بڑی تعداد ہے، چونکہ لوگ موسیقی سے بھی بڑے جو ہے وہ لگاؤ رکھتے ہیں، تو شہریوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ ان کی رہائش گاہ پر جو ہے وہ اس وقت جمع ہے۔ ان کے سب سے بڑے بیٹے ظہیر عباس وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کس طرح ان کی ڈیتھ ہوئی اور جنازے کا وقت کس طرح رکھا ہے، کیا ٹائم رکھا ہے؟ جی السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں تمام میڈیا کے لوگوں کا، تمام دوستوں کا، جتنے میرے والد کو چاہنے والے تھے، سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے جناب ہمارے غم میں برابر کے شریک ہوئے ہیں۔ کل شام کو ان کی ڈیو ٹو ہارٹ فیلئر حرکتِ قلب جو ہے وہ بند ہو گئی تھی اچانک سے، تو اس کی وجہ سے ڈیتھ ہو گئی۔ اس کے بعد کل شام سے لے کر اب تک لگاتار مسلسل پوری دنیا سے جتنے بھی ان کے چاہنے والے ہیں، انہوں نے ہم سے رابطے میں رہے ہیں اور لوگ آ رہے ہیں۔ اور کل جنازہ ہے اسلامیہ کالج چنیوٹ کے جو ہے گراؤنڈ میں انشاءاللہ تعالی، اور بس شام 6 بجے بروز بدھ۔ تو بس یہی التماس کروں گا، ریکویسٹ کروں گا تمام چاہنے والوں سے کہ ان کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے گا، اور جو اپنے حصے کی، جو انہوں نے آپ کی بہت ڈیوٹی کی، اپنے ملک کی بہت خدمت کی، تو آپ بھی تھوڑا سا اس میں حصہ یہ ڈال سکتے ہیں کہ آپ درود شریف پڑھ کے، سورہ فاتحہ پڑھ کے آپ ان کو نظر کرتے ہیں، اور یہی ان کو پہنچے گا ثواب۔ میں آپ کا بہت مشکور ہوں۔ اچھا محترم، یہ بھی بتائیے گا جس طرح پرفارمنس کے سلسلہ میں ندیم جو ہے وہ باہر ہے، تو کب تک وہ پہنچ جائیں گے؟ جی ندیم بھائی امریکہ گئے ہوئے تھے، اور وسیم بھائی جو ہے وہ لندن تھے، تو دونوں بھائی جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی صبح کی فلائٹ پہ 6 بجے تک انشاءاللہ تعالی پہنچ جائیں گے، اور کل شام کو عصر کے بعد پھر جو ہے وہ تدفین کا سلسلہ جو انشاءاللہ ہم کریں گے۔ جی بالکل، اللہ دیتے لونے والا کے یہ سب سے بڑے بیٹے تھے ظہیر عباس لونا، اور چونکہ 2 بڑے جو بیٹے ہیں وہ اسی طرح جو ہے وہ امریکہ گئے ہوئے تھے، لندن گئے ہوئے تھے جب تک، اور کل صبح ان کی جو ہے وہ فلائٹ چنیوٹ جو ہے وہ پہنچے گی، اور کل عصر کے بعد جو ہے وہ وقت رکھا گیا اسلامیہ کالج گراؤنڈ میں ان کا جنازہ جو ہے وہ پڑھایا جائے گا۔ اسی طرح ان کا کہنا ہے کہ دنیا بھر سے ان کل کے شام عصر کے بعد تدفین کی جائے گی۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ باقی وزارتوں کے ماتحت چلنے والے محکموں کے پرائیویٹ سیکرٹریز کے لیے اچھی خبر، فائنانس ڈویژن کی جانب سے ترقیوں کے لیے قوانین جاری۔ اسکیل 17 کے پرائیویٹ سیکرٹریز کو 5 سال سروس پر اسکیل 18 میں پروموٹ کیا جائے گا۔ 12 سال ملازمت پر اسکیل 19 میں محکمانہ ترقی مل جائے گی۔ محکمہ خزانہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزارتوں کے ماتحت چلنے والے محکموں کے پرائیویٹ سیکرٹریز کے لیے اچھی خبر، فائنانس ڈویژن کی جانب سے ترقیوں کے لیے قوانین جاری۔ سونے کی قیمت میں کمی، فی تولہ سونا 500 روپے سستا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 420 روپے سستا ہوا۔ صرافہ مارکیٹ میں فی تولہ سونا 1,08,500 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 93,020 روپے کا ہو گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سونے کی قیمت میں کمی، فی تولہ سونا 500 روپے سستا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 420 روپے سستا ہوا۔ صرافہ مارکیٹ میں فی تولہ سونا 1,08,500 روپے کا ہو گیا ہے۔ فیصل آباد کرکٹ کا جنون فنکاروں کے سر پر بھی سوار۔ اے پی ایل کے نام سے کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد۔ ٹورنامنٹ میں پنجاب بھر سے فنکار شرکت کریں گے۔ ٹورنامنٹ کو نسیم وکی لیڈ کریں گے۔ فیصل آباد ٹیم کے کپتان شبیر آکاش ہوں گے۔ اسی پر بات کریں گے حنان بخاری سے۔ جی حنان، بتائیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد کی ٹیم جو ہے آرٹسٹوں کی وہ کافی تگڑی ہے، کیونکہ پچھلے دنوں جو میچز ہوئے تھے، جو ٹورنامنٹس کا انعقاد کروایا گیا تھا تمام فنکاروں کی جانب سے پنجاب بھر کے اندر، اس میں فیصل آباد نے پوزیشن پہلی حاصل کی تھی۔ اب دوبارہ سے اے پی ایل جو ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے، جس میں فیصل آباد کی ٹیم بھی پارٹیسپیٹ کرے گی۔ لاہور کے اندر مین میچز کا انعقاد کیا جائے گا۔ شبیر آکاش ہمارے ساتھ موجود ہے، فیصل آباد کی ٹیم کے کیپٹن بھی ہوں گے، ان سے گفتگو کریں گے۔ شبیر، بتائیے گا کہ اے پی ایل کب سے شروع ہو رہا ہے، کس طرح سے ٹیمیں منتخب کی جائیں گی، جیت کس طرح سے ہوگی، ہار کس طرح سے ہوگی، کتنے ٹیمیں ہوں گی، سب بتائیے گا۔ یہ جی 5 تاریخ کو ہو رہا ہے، 5 جولائی کو ٹورنامنٹ باری اسٹوڈیو لاہور میں۔ تو ماشاءاللہ سے پہلے 8 ٹیمیں تھیں، اب 12 ٹیمیں۔ پہلے ہم لوگ ون کر کے آئے تھے، تو وہ آئی پی ایل کے نام سے تھا انر پاکستان، یہ اے پی ایل کے نام سے ہے، جس کے چیئرمین ہیں کیسر ثناء اللہ صاحب، نسیم وکی صاحب، کیسر پیا صاحب، شاہد خان صاحب۔
تو بڑا اچھا وہ ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس دفعہ بھی ون کر کے آئیں. بڑا مزہ آیا تھا, بڑا پروٹوکول ملا تھا ہمیں. تو اس دفعہ جا رہے ہیں, تو میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اس دفعہ حنان بھائی آپ نے ہماری کوریج کرنی ہے وہاں جا کے. تو ٹیم ہماری ٹف ہے, انشاءاللہ جیتیں گے. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی, ٹف ٹیم ہے, ٹف مقابلہ جو ہے وہ فیصل بہت آباد. شکریہ حنان بخاری تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.